میٹھا بے جس نے اور ہدایت نصیب فرمائے ایک اوڈیو سوال ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت میرے دو سوال ہیں تین ہیں ویسے تو جیسے کہ آپ کو معلوم ہے پہلا سوال جو میں نے گروپ میں بھیجا تھا اور دوسرا یہ کہ تہجب کی نماز میں شرائط تہجب کی نماز کے لیے شرائط کیا ہیں اور تہجب کی نماز کس طرح ادا کی جاتی ہے اس میں کیا کیا پڑھنا چاہیے اور کتنی زکعتیں ہوتی ہیں اس کا وقت کیا ہوتا ہے اور سوال تیسرا سوال یہ ہے کہ کس عمر میں نماز قضا ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور کیا کوئی ہر نماز میں قضا ادا کر سکتا ہے جیسے کہ لوگ کہتے ہیں کہ عصر اور مغرب کے بیچ میں قضا ادا نہیں کی جا سکتی ہیں تو اس کا جواب آتا فلم جی اور آپ میرے چینل کا نام لے کے سوال کا جواب دیجیے گا تاکہ میرا چینل پروموٹ بھی ہو سکے اور اس سے لوگوں کو میرے چینل اور لنک بھی آپ ڈال دیجیے گا میرے چینل کی تاکہ لوگوں کو ڈھونڈنے میں آسانی ہو چینل کا پرموشن تو آپ نے ماشاءاللہ خود اپنی زبان مبارک سے کر لیا کافی سارے آپ کے سوال ہیں تحجد کے بارے میں کہ اس کی شرط کیا ہے تحجد کی شرط یہ ہے کہ تحجد کے لیے سونا ضروری ہے اور ہے نے شاید اس کو تحجب بولا وہ تحجد کی نماز ہے اور اس کے لیے عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد آدمی کو سونا ضروری ہے اور کچھ وقت اگر وہ سو جائے چاہے ایک منٹ یا دو منٹ کے غافل ہو جائے تو اس کے سو کے اٹھنے کے بعد وہ تحجد پڑھ سکتا ہے اور تحجد میں یہ ضروری نہیں ہے کہ بہت سے لوگ اس غلط فہمی میں رہتے ہیں کہ شاید رات کے بارہ بجے تحجد کا وقت ہوتا ہے یا بارہ کے بعد ہوتا ہے پہلے نہیں ہوتا ہے ایسا نہیں ہے عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اگر کوئی سویا اور پانچ منٹ کے بعد بھی اگر وہ اٹھ گیا تو وہ شخص تحجد کی نماز پڑھ سکتا ہے اسی طرح اس میں کیا پڑھا جائے گا تو تحجد کی رکاعت کم سے کم دو ہیں زیادہ سے زیادہ آٹھ بھی پڑھ سکتے ہیں اور بعض کے نزدیک بارہ بھی مگر یہ کہ حضور علیہ السلام سے آٹھ رکاطیں ثابت ہیں لہٰذا تحجد میں دو رکعت چار رکعت چھ رکعت یا آٹھ جتنی توفیق ہو اور قوت ہو وہ رکعتیں پڑھ لینی چاہیے اور اس میں پڑھنے کی کوئی خاص مخصوص صورتیں بھی نہیں ہیں کہ آپ انہی کو پڑھیں یہ ضروری ہو ایسا نہیں ہے بلکہ جو آپ کو قرآن قرآن پاک پڑھنا آتا ہو اتنی صورت آپ اس میں تحجد میں پڑھ سکتے ہیں اس میں کسی طرح کی کوئی حرض اور قباہت نہیں ہے بلکہ یہ ایک نفل نماز ہے تو اس میں چاہیے کہ جتنا قرآن پاک آپ پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھ لے جو صورت آپ کو آ, یاد ہو عام نفل نماز کی طرح وہ نماز کے اندر پڑھ سکتے ہیں اس کی رکاتے بھی میں نے بتا دی وقت بھی میں نے بتا دیا آپ نے پوچھا کہ کس عمر میں قضا نماز ہونا شروع ہو جاتی ہے تو قضا جو لڑکا ہوتا ہے وہ بالغ ہونے کی اس کی عمر بارہ سے لے کر پندرہ ہے اور پندرہ کے بعد یعنی اس دوران اگر احتلام ہوگا تو جب سے نمازیں فرض ہوں گی اور جو فرض نماز چھوڑے گا تو وہ قضا کے حکم میں جائیں گے اگر کوئی اس کی علامت نہیں ہے بارہ سے پندرہ کے بیچ میں تو پندرہ سال لڑکے کے لیے یہ بلوغت کے اعتبار کیے جائیں گے یعنی بالغ اس کو شمار کیا جائے گا اور پندرہ کے بعد سے جو نمازیں اس کی چھوٹیں گی وہ قضا شمار کی جائیں گی اسی طرح لڑکی کے لیے نو سے بارہ تک کا وقت ہے کہ اس دوران اس کو جب پہلا حیض آئے گا وہ بالغاہ شمار کی جائے گی اور اگر نو سے بارہ میں کوئی حیض اس کو نہیں آتا تو بارہ سال کی عمر میں اس کو بالغہ قرار دے دیا جائے گا اور اس کے اوپر سارے احکام یعنی پردے نماز روزے کے وہ ایکٹیو ہو جائیں گے اور اس پہ اس کو عمل کرنا ہوگا آپ نے پوچھا کہ ہر نماز کے اندر کیا قضا نماز وغیرہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے سنا ہے کہ اثر کے دوران نہیں پڑھنی چاہیے تو ہر نماز کے بعد قضا نماز پڑھ سکتے اور وہ مکرو وقت کے جن کے اندر نماز منع ہیں اور وہ عصر کے بعد نہیں ہے بلکہ مغرب کی نماز سے بیس منٹ پہلے کا وقت ہے اس کی مثال اس طرح سمجھے کہ اگر چھے بجے کا وقت آج مغرب کا ہے تو پانچ بج کے چالیس سے لے کر اور چھے بجے تک یہ آخر کے بیس منٹ مکرو ہوں گے اس میں قضا نہیں پڑ سکتے اور اس سے پہلے یعنی پانچ بج کے چالیس منٹ سے پہلے عصر کے بعد اور مکرو وقت سے پہلے اگر قضا نمازیں پڑھ دی جائیں گی تو اس میں قضا نماز ادا ہو جائیں گی اس میں پڑھنے میں کوئی حرض نہیں ہے بعض لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ عصر کے بعد قضا نہیں پڑھتے تو وہ عصر کے بعد اس وقت نہیں پڑھتے کہ جب وہ مغرب کے قریب کا وقت ہو یعنی مغرب سے بیس منٹ پہلے اور بیس سے زیادہ پہلے یعنی آدھا گھنٹہ پون گھنٹہ ہو اگر ساڑھے چار بجے اثر ختم ہو گئی تو ساڑھے چار سے لے کر ساڑھے پانچ ایک گھنٹے تک یہ عصر کی نماز قضا پڑھ سکتے ہیں اس میں بھی کوئی حرض نہیں ہے اور قضا نماز کے لیے بھی تو طریقہ کار ہے وہ میں نے اس چینل کے اوپر پہلے بتا بھی رکھا ہے کہ قضا عمری کس طرح نکالتے ہیں کہ قضاء نماز ہے اور اس کو ادا کس طرح کرتے ہیں اس کا شارٹ طریقہ بھی میں نے بتا رکھا ہے اب یہ پرموشن کی بات کے جو آپ نے آلریڈی اپنے زبان سے کر لیا ہے کہ کیف پائے گا ایک چینل اسلامک چینل یوٹیوب کے اوپر اور اس کے اندر نات بیانات وغیرہ بھی رہتے ہیں اس کے اندر آپ تقریر بیانات یہ شارٹ کلپ کے اندر سن سکتے ہیں چینل کا نام اہل سنت و جماعت تمام ممبران سے یہ گزارش ہے کہ ایک مرتبہ اس چینل پہ بھی تشریف لے جائیں اور وہاں کے مواد سے بھی فائدہ حاصل کریں पत्थर पत्थर पत्थर